मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। तो मेरे भाई, जब हम जहन्नम की आयतें सुनते हैं ना, तो हमें फिरौन पे भी तरस आता है कि अल्लाह ने उसको सुबह शाम अल्लाह कहते हैं जहन्नम पे जलाऊंगा। लेकिन जब उसकी हरकतें देखोगे ना, जो उसके जुल्म, जो मासूम बच्चों को माओं की गोद से छीनता था और क्या कर देता था, ज़बा। तो जिसने वो चीखें अपनी आंखों से देखी है ना, वो कहेगा अल्लाह तू दिन में 2 दफा आग में जला रहा है, इसको 10 दफा आग में जलाया कर इसको, और इसको मत छोड़ना। पैगंबरों का दिल बहुत नरम होता है, पता है आपको। नूह अलैहिस्सलाम 950 साल तबलीग करते रहे और कौम ने इतना सताया, एक दफा भी नूह अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ के लिए हाथ नहीं उठाया। पैगंबरों का ज़र्फ हमारी तरह नहीं होता। हम तो जरा सी बात पे बड़ी बड़ी एकदम बद्दुआएं निकालना शुरू कर देते हैं ना। माएँ क्या कहती हैं, बच्चा जरा सी उल्टी हरकत करे, यानी शलवार में ही बच्चे ने पेशाब कर दिया ना, तेरी जबान खींच के बाहर निकाल दो। शुक्र है जबान का धमकी देरी होती है। जबान खींच के, हालांकि पेशाब किया है ना उस बच्चे ने, तेरी जबान खींच के क्या कर दूंगी मैं, मुंह से बाहर निकाल दूंगी, गला काट के मार दूंगी मैं तुझे। तो कैसी धमकियां। हम लोग तो जज्बाती हैं, हम सब ऐसे ही हैं। लेकिन पैगंबरों का ज़र्फ देखो, 950 साल तक दावत दावत दावत, और कौम ने जो बदतमीजी की है। सूरह नूह भी आज हमने पढ़ी है कि जहां से नूह अलैहिस्सलाम गुजरते कौम क्या करती, उंगलियों में, उनको चिढ़ाने के लिए ना, उंगलियों, कानों में उंगलियां ठोस लेते थे उनको चिढ़ाने के लिए। वो कहते थे मैं तुम्हारी खैर ख्वाही की बात कर रहा हूं, मैं तुम्हारे रब की तरफ बुला रहा हूं। युरसिलिस समा अलैकुम मिदरारा, तौबा करो, वो आसमानों से बारिशें बरसाएगा, तुम्हारी नस्ल में बरकत देगा, खुशियां देगा, मोहब्बतें देगा, उसकी दीन पे आ जाओ। ना ना ना, 950 साल के बाद फिर जब अल्लाह ने कहा ना कि अब कोई मजीद ईमान नहीं लाएगा, फिर नूह अलैहिस्सलाम ने बद्दुआ दी है कि अल्लाह ये काफिर ही पैदा करेंगे, ये अपने जैसे जहन्नमी पैदा करेंगे, तो इनकी अगली नस्ल को बचाने के लिए इनको तबाह कर दे तू। यानी ना पैदा हो ना, ये मर जाएंगे तो मजीद कोई इंसान जहन्नम में जाने के लिए पैदा नहीं होगा। इतना बड़ा ज़र्फ होता है। तो हजरत मूसा का भी बहुत बड़ा ज़र्फ था, वो तो और कवीउल क़ल्ब पैगंबर थे ना। कितना सताया होगा फिरौन ने मूसा को, कितना सताया, इतने मोजज़े दिखा दिए। और अल्लाह इतने जालिम बादशाह के पास, जो हजारों बच्चों का कातिल है, हजारों बच्चों को कत्ल कर रहा है, माओं के से छीन रहा है, गुलाम बना के रखा हुआ है, उन पे जुल्म कर रहा है, और ये सब मंजर अपनी आंखों से देख रहे हैं। इसके बाद भी कुरान क्या कहता है, जब फिरौन के पास जाएं, क़ूला लहू क़ौलन लय्यिना, ए मूसा नरम बात करना, तंजिया लबो लहजा, शिद्दत वाली जबान इस्तेमाल, बोलो मोहब्बत से। ये किसका ज़र्फ है भाई? अल्लाह का, जो सबसे, बोलो ना, वो बहुत ही हलीम। अल्लाह का नाम क्या है? हलीम। हलीम का मतलब इंतहाई बर्दाश्त वाला। तो जितनी बर्दाश्त अल्लाह की है, इतनी किसी की नहीं। किस कदर यानी अल्लाह का हिल्म है ना। सिर्फ ये नहीं कर रहा कि बच्चों को कत्ल, मखलूक के हुकूक भी, अल्लाह के हुकूक भी पामाल कर रहा है। अल्लाह के हुकूक कैसे? भाई तुझे खुदा ने पैदा किया, तू लम्हा बलम्हा उस अल्लाह का मोहताज है। आज तुझे बीमार करना चाहे तो ठीक नहीं कर सकता अपने आप को। आसमान से बारिशें बंद कर दे तो तेरी औकात 2 दिन में सामने आ जाएगी, ये सारी हुकूमत तेरी खत्म हो जाएगी। जमीन से तनावर दरख्त पैदा कर रहा है, तेरी माँ की छातियों में दूध पैदा किया था जब तू पैदा हुआ। इतने एहसानात अल्लाह कर रहा है, और तुझे पता है मैंने मर के वैसे भी खत्म हो जाना है। दावा क्या कह रहा है? अना रब्बुकुमुल आला, मैं तुम्हारा रब हूं। खुदा कौन है? गॉड कौन है? मैं हूं, और मामूली रब नहीं हूं। अल आला, सबसे आला और बरतर, मुझसे बड़ा इस कायनात में कोई भी नहीं है। अल्लाह चाहता फौरन अजाब दे देता ना कि तू क्या बातें क्या कर रहा है, लेकिन अल्लाह ने मूसा कलीमुल्लाह को कहा, क़ूला लहू क़ौलन लय्यिना, ए मूसा नरम लहजे में बात करना। बताओ इससे ज्यादा बर्दाश्त किसी में हो सकती है? और आगे क्या जुमला और अजीब, लअल्लहु यतज़क्करु औ यख्शा, शायद कि वो नसीहत हासिल कर ले, शायद कि वो इस सारे जुर्मों से, बोलो,
توبہ کر لے. اللہ کے ذمے نہیں تھا اس کو مہلت دینا, کیونکہ اس کو پتا تھا جو میں کر رہا ہوں غلط کر رہا ہوں. مہلت اس کو دی جاتی ہے جس کے پاس نالج نہ ہو. پھر کس قدر ستایا موسیٰ علیہ السلام کو, کتنا ستایا ہے, اتنا ستایا کہ جب معجزے دیکھتا تھا نا تو کہتا تھا جادوگر. اللہ نے کہا چلو جادوگروں سے مقابلہ کروا دیتا ہوں. ہار گئے جادوگر. جادوگروں نے کہہ دیا کہ یہ جادوگر نہیں ہے. فرعون نے کہا نورہ کشتی ہے, ملے ہوئے تھے. تو بھائی نورہ کشتی تو مفاد میں ہوتی ہے نا. تو فرعون نے کہا میں تم سب کو مار کے قتل کر دوں گا. قتل کر دیا. جادوگر پیچھے نہیں ہٹے. ثابت ہو گیا کہ نورہ کشتی بھی نہیں ہے. مفاد کی جنگ ہوتی تو بھائی جو سیاسی لوٹے ہوتے ہیں وہاں پیسے مل رہے ادھر لڑک گئے, وہاں پیسے مل رہے ادھر لڑک گئے. تو یہ تو کہہ رہے قتل کر دے, ہم پھر بھی کس کے ساتھ ہیں؟ موسیٰ کے ساتھ. اس نے قتل کر دیا, پھر بھی کس کے ساتھ؟ موسیٰ کے ساتھ. یہ اشکال کا بھی اللہ نے جواب دے دیا. پھر اللہ نے کیا کیا کہ بھائی یہ لوگ چونکہ ان کے پیٹ بھرے ہوئے ہیں, انہوں نے آزمائشیں دیکھی نہیں ہیں, خوشیاں ہی خوشیاں دیکھی ہیں, تو اللہ نے کیا کیا فرعونیوں کی ہدایت کے لیے سامان کہ بھائی ان کو تھوڑا غم دو. غم میں بعض دفعہ انسان اللہ کو یاد کر لیتا ہے. یہ بھی کس کی رحمت تھی؟ اللہ کی. تو ان پر مصیبتیں آنا شروع ہوئیں. جب مصیبتیں آتی تو بجائے توبہ کرنے کے ٹینشن میں آتے اور حضرت موسیٰ سے آ کے کہتے کہ خدا سے کہو کہ یہ مصیبت دور کر دے تو ہم تجھ پر ایمان لے آئیں گے. حضرت موسیٰ کہتے کو امیدیں ہو جاتی بھائی اب ایمان لانے والے ہیں, اب بنی اسرائیل پہ ظلم ختم کرنے والے. اور ہاں تو پھر کیا ہوا جب وہ یہ کہتے نا, قرآن کہتے جب ہم کشفنا عنہم الرجز, جب ہم ان سے عذاب کو دور کرتے, اذا ہم ینکثون, وعدہ توڑنے میں دیر نہیں لگاتے, فوراً توڑ دیتے, مکر جاتے, فوراً مکر کے بھائی یہ تو نیچرل ہے. قوموں پہ مصیبتیں بھی آتی ہیں اور مصیبتیں بولو دور بھی ہوتی ہیں, یہ تو ہو گئی دور. یہاں تک کہ جب پے در پہ مصیبتیں آنا شروع ہوئی ہیں نا, مصیبتیں آتی, پھر وہ یہ الزام لگا دیا یہ موسیٰ جادو کی وجہ سے یہ سب کچھ کر رہا ہے, یہ جادو کے زور سے کر رہا ہے. ہر طرح سے جب سمجھا لیا بھائی تو کچھ سمجھنے کے لیے تیار ہے ہی نہیں, اور پھر ظلم کم کرنے کے بجائے ظلم اس نے بڑھا دیا. کیوں؟ جب حق ابھرنا شروع ہوتا ہے نا تو باطل اس کو دبانے کے لیے جب دلائل کی دنیا میں ہارتا ہے تو اوچھے ہٹکندے اور زیادہ استعمال کرنا شروع کر دیتا ہے. کس قدر ستایا ہے, کس قدر ستایا ہے. اس کے بعد جا کے پھر موسیٰ علیہ السلام نے بد دعا کی ہے. جو رحم دل تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام, جیسے میں نے کہا نا میرا دل چاہ رہا تھا جس نے کتے کو لٹکایا ہے نا اس کو لٹکا کے اس طرح جلایا جائے, پھر پتہ چلے گا. ایسا نہ ہو کوئی آپ جلانا شروع کر دیں کسی کو. ایک جذبات ہیں, کرتا میں بھی نہیں ایسا کہ چائنا والا ہوتا میں اس کو اٹھا کے لٹکاتا, وہ پولیس آ کے مجھے 3 دفعہ لٹکا دیتی. لیکن دل یہ چاہ رہا تھا. دل کے جذبات کیا ہوتے ہیں؟ دل کے جذبات یہی ہوتے ہیں. تو موسیٰ علیہ السلام کو نے جب دیکھا نا یہ کچھ فرعون کر رہا ہے, ایک وقت کے بعد جا کے پتہ ہے موسیٰ علیہ السلام نے کیا دعا مانگی ہے؟ ربنا آتیت فرعون وملأہ, سورہ یونس میں ہے, زینتا واموالا فی الحیات الدنیا. اے اللہ تو نے فرعون کو بڑی طاقت دی, بہت عیاشی دی ہے تو نے فرعون کو. اے اللہ اس عیاشی سے صرف یہ گمراہ نہیں ہو رہا, قوم بھی کیا ہو رہی ہے؟ گمراہ. کیونکہ لوگ غریب کو چھوڑ کے کس کے پیچھے جاتے ہیں؟ دولت مند کے پیچھے. یہ نہیں دیکھتے کہ حق پر کون ہے, یہ نہیں دیکھتے کہ حق پر کون ہے. تو ربنا لیضلوا عن سبیلک ربنا اطمس علی اموالہم واشدد علی قلوبہم. اے اللہ تجھ سے 2 دعائیں مانگ رہا ہوں, ایک اس کے مال کو برباد کر دے, اتنا ظلم دیکھا نا اپنی آنکھوں سے. واشدد علی قلوبہم, اور اے اللہ اس سے توبہ کی توفیق سلب کر لے. ایسا نہ ہو کہ اب یہ توبہ کرے اور تو اس کے سارے گناہ معاف کر دے. نہیں آئی بات؟ کیونکہ اللہ کا قاعدہ ہے نا کہ جو توبہ کرے گا کتنا ہی بڑا مجرم ہو, یہ بھی دیکھو کتنا بڑا ظرف ہے اللہ کا بھائی, کتنا ہی بڑا مجرم ہو سارے گناہ کیا ہیں. تو اب ایسا نہ ہو کہ یہ کمبخت, اتنا ظلم اس کمبخت نے کیا ہے اور اتنا ضدی, اتنا ہٹ دھرم. تو اللہ کا اے اللہ تیرا قانون تو چینج نہیں ہو سکتا, یہ جو توبہ کرے میں معاف نہ کروں. میں تجھ سے یہ دعا تو نہیں کرتا کہ یہ توبہ کرے پھر بھی معاف نہ کرنا, یہ تو تیرا قانون ہے. میں یہ دعا کرتا ہوں اس کے دل کو ایسا سخت کر دے پتھر کی طرح, اس میں توبہ کی توفیق ہی اس سے کیا ہو جائے؟ سلب. ایسی مہر لگا دے اس کے دل کے اوپر, امکان ہی ختم ہو جائے کہ یہ توبہ کرے گا. اللہ نے کیا کہا؟ اجیبت دعوتکما,
हारून अलैहिस्सलाम ने भी इस दुआ पे आमीन कहा था ना, तो अल्लाह ने कहा ए मूसा और हारून, तुम दोनों की दुआ मैंने कबूल कर ली है। अब इसको तौबा की तौफीक, इसका दिल में इतना सख्त कर दूंगा, जो थोड़ी बहुत इसमें कभी कभी ख्याल आ जाता था ना इसको तौबा करने का, वो ख्याल भी क्या हो जाएगा, खत्म, और ये तबाह भी होगा और इसको तौबा की तौफीक भी नहीं मिलेगी। तो इतना बड़ा ज़र्फ है। उसके बाद अल्लाह का हक बनता है कि ऐसे शख्स को कहां डाल दे उठा के, हमेशा की आग में। फिर अल्लाह कहते हैं हमने जब फिर बनी इसराइल को, मूसा अलैहिस्सलाम जब रात को लेके निकले हैं, तो भी फिरौन के पास ऑप्शन था कि कमजोर लोग हैं, भाग रहे हैं ना, बॉर्डर क्रॉस कर रहे हैं, करने दो यार, तुम्हारी हुकूमत तो नहीं जा रही ना, तुम तो फिर भी एक गवर्नमेंट है तुम्हारी। ना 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 ना, ताकत के नशे में नहीं भाई। वही किस्सा, एक बंदर का हाथ एक बोतल में फंस गया ना, चोरी कर रहा था, बोतल में कुछ अंगूर पड़े हुए थे। अब क्या करता है वो बंदर कमबख्त के, अगर वो थोड़े से बादाम या अंगूर जो भी थे ना छोड़ देता है ना, अंगूर ये किशमिश थी, तो थोड़े से किशमिश छोड़ दे तो मुट्ठी छोटी हो जाएगी, बोतल से हाथ बाहर निकल आएगा, लेकिन किशमिश की मिकदार क्या हो जाएगी, कम। और कर भी चोरी रहा है, उसको पता है मालिक से पिटूंगा मैं। अब दूसरा बंदर उसे कह रहा है कि अबे थोड़े से छोड़ दे और हाथ बाहर निकाल ले, कम से कम इस वक्त पिटने से तू बच जाएगा। वो कह रहा है नहीं, मैं पूरे सारे किशमिश एक ही दफा में निकालूंगा। तो फिर तो पिटेगा कि नहीं पिटेगा। वही हुआ, मालिक आया, उसने देखा ये तो चोरी कर रहा है, ये तेरे लिए थोड़ी मैंने किशमिश रखी हुई है। तो यही हाल किसका हुआ, फिरौन का। यही बहुत से लोगों का हाल है भाई। अब बनी इसराइल भाग रहे हैं, जाने दे यार, कि तुम्हारी तो स्टेबल गवर्नमेंट है ना, तुम्हें क्या नुकसान हो रहा है इनसे। ना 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 ना, फिरौन ने मुनादी कराई, भाई भागने भी नहीं, पिटो, मार खाओ और जाओ भी नहीं यहां से। यही आज फिलिस्तीन में हो रहा है। बॉर्डर भी क्रॉस नहीं करने दे रहे उनको, गजा वालों को बॉर्डर भी सील किया हुआ है। तो भाई अल्लाह गाफिल नहीं है, ऐसा नहीं है कि अल्लाह को पता ही नहीं कि क्या हो रहा है दुनिया में। तो जब वो गया है, और फिर अल्लाह ने आखिरी चांस भी दिया फिरौन को। वो चांस क्या था, फिरौन के सामने मोजज़ा जाहिर हुआ है कि दरिया बीच में से फटा है। दुनिया में कभी ऐसा होता है भाई कि किसी कौम के लिए दरिया कत्तौदिल अजीम, कुरान कह रहा है लहरें जो थी ना, एक इधर पहाड़ बन गया और एक इधर पहाड़, लहरें आ रही हैं, जमा हो रही हैं, यानी दोनों तरफ से लहरें जमा तो हो रही हैं, लेकिन पहाड़ की शक्ल में ऊपर ऊपर को जा रही हैं, बीच में खुश्की। इतना बड़ा मोजज़ा उस कमबख्त ने देखा। अब तो भाई तू मान जा के यार इनके साथ कौन है, ऐसे जादू कहां होते हैं यार, कि सारे काम ही जादू से हो रहे हो। जादूगरों की अपनी बीवियां भागी भी होती हैं घरों से। कोई तुम्हारी बीवी तुम्हारा संगदिल महबूब कदमों में लाएगा, अपने वालों को घर में नहीं रख सकता। कोई भी जादूगर कहा करे ना संगदिल महबूब कदमों में, तो बोला तेरी कहां है आजकल, तू ये बता खाली। तो फिर रास्ता बनाए, मूसा अलैहिस्सलाम गुजर गए, कमबख्त को समझ नहीं आ रही, अबे भाई अल्लाह ने इनके लिए ये रास्ता खोला है, आखिरी मोहलत दी जा रही है कि अल्लाह किसके साथ है, इनके साथ, भागने दे, अब तू वापस पलट जा यहां से। नहीं, वही कि पूरी किशमिश चाहिए मुझे, ठीक है ना। बदबख्त आदमी, उसने अपनी पूरी फौज को कहा। और मैं बार बार कहता हूं कि इन लीडरों पे हमें अफसोस नहीं होता जो तुम्हें गुमराह कर रहे हैं, अफसोस अवाम पे होता है कि जो इन लीडरों की, जो सेकुलर लोग हैं ना, लिबरल लोग हैं, जो तुम्हें मजहब से दूर कर रहे हैं, तुम उनकी बातों में आ रहे हो कि बात तो बंदा सही कह रहा है, बात तो बंदा सही कह रहा है। तो फिरौन के भी पीछे वो जो महंजू थे ना बेवकूफ, वो भी सारे मंजर देख रहे हैं। अबे अल्लाह को छोड़ के बाप किसको, यानी खुदा किसको बनाया हुआ है, फिरौन को। तभी मैं आजकल के स्कॉलर्स के बारे में कहता हूं, तुम लोगों ने इतने बड़े बड़े आइम्मा मुज्तहिदीन को छोड़कर किसको बाप बनाया हुआ है, आजकल के लोगों को, जिनके पास प्रॉपर इल्म भी नहीं है। ये बिल्कुल यही हिसाब है, यहां भी यही हिसाब है यहां। तो इतनी बड़ी तादाद फिरौनियों की, वो सब फिरौन को लाइक कर रहे हैं। जब लाइक का बटन दब रहा है तो किसके लिए दब रहा है, फिरौन के लिए। मूसा के लिए एक लाइक भी उस कौम में नहीं यार, 2-4 लाइक आए थे, उनको अल्लाह ने बचा लिया। कुछ फिरौनी मुसलमान भी हुए थे। उस पूरे लश्कर के साथ बेगैरत खुद भी पानी में उतरा, और उसकी जो उससे बड़ी बेगैरत कौम थी, वो अंधी तकलीद में वो भी कहां उतर गई, उसी के साथ उतर गई। अल्लाह कहते हैं हमने दोनों पार्टों को मिला दी।
اور یہ جو فنٹر لوگ ہوتے ہیں نا، یہ ہوتے بڑے بزدل ہیں، اندر سے کیا ہوتے ہیں؟ بزدل. تبھی فرعون کو جب ایک غوطہ لگا ہے نا، سارا تکبر سیکنڈوں میں نکل گیا. پھر پتہ ہے کیا کہتا ہے؟ آمنت انہ لا الہ الا الذی آمنت بہ بنو اسرائیل. کیا انداز ہے دیکھو، کہہ رہے ہیں میں ایمان لایا. انہو میں ہو ضمیر شان ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے بات یہ ہے کہ. ہو ضمیر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جب اس کا مرجع نہیں ہوتا نا تو یہ ضمیر قصہ ضمیر شان کہلاتی ہے. جو عربی گرامر جانتے ہیں ان کو پتہ ہے. اس کا مطلب ہوتا ہے بات یہ ہے کہ، جیسے قرآن کہتا ہے انہو من یتقی ویصبر، بات یہ ہے کہ جو تقوی اختیار کرتا ہے صبر کرتا ہے. تو یہ جب کسی بات کو بڑے اہتمام سے بتایا جاتا ہے نا تو ہم کہتے ہیں بات یہ ہے کہ. تو پہلے تو منہ سے ساری زندگی ایک دفعہ نہیں پھوٹا کہ میں اللہ پہ ایمان لایا. اب کیا کہہ رہے؟ بات یہ ہے کہ آمنتو، میں ایمان لایا. کس بات پر؟ لا الہ الا الذی، کوئی معبود نہیں ہے. یہ بھی نہیں کہ الا اللہ، سوائے اللہ کے نہیں، سوائے اس خدا کے جس پہ بنی اسرائیل ایمان لائے ہیں. یعنی اللہ میں یہ لوگ جو ہے نا، ان کا جو خدا ہے نا، تاکہ فرشتوں کو بات سمجھنے میں کسی قسم کی کنفیوژن بولو نہ ہو. جو عذاب دینے کے فرشتے ہیں نا بھائی، وہ کہتا میں اللہ پہ ایمان لایا، تو فرعون کو ڈرتا فرشتے کہیں گے بھائی تو اپنے آپ کو یہ اللہ سمجھتا ہے، تو ہم ابھی کنفیوز ہیں، ٹھیک ہے نا، اور اتنا ابھی ٹائم ہمارے پاس ہے نہیں، تیرے موت کا وقت آ گیا ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں نہیں، میں ذرا ڈیٹیل میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے، ڈیٹیل میں کیا کرنا چاہتا ہوں؟ ڈیٹیل میں بات کروں کہ میں ایمان لایا. اچھا یہ بھی کہہ سکتا تھا میں ایمان لایا اس خدا پر جو آسمانوں پر ہے. تو فرعون کو یہ خطرہ تھا ایسا نہ ہو فرشتے سمجھے بھائی ہر قوم میں خدا ہوتا ہے تو پتہ نہیں کون سے والے خدا کی بات کر رہا ہے. تو بہت ہی ٹو دا پوائنٹ کہ بھائی میں ایمان لایا اس اللہ پر جس پر بنی اسرائیل ایمان لائی ہے، اور میں یہ بھی اقرار کر رہا ہوں کہ صرف وہی ہے، اس کے علاوہ کوئی بھی نہیں ہے. اور اس جملے سے پہلے کیا کہہ رہا ہے؟ بات یہ. ہمارے استاد جب اس آیت کا ترجمہ کرتے تھے نا، ہم جب درس پڑھ رہے تھے تو ہمارے استاد جب تفسیر پڑھا رہے تھے، مجھے جب بھی اس آیت میں پہنچتا ہوں مجھے اپنے ٹیچر کا وہ اسٹائل یاد آ جاتا ہے. تو وہ کہتے ہیں یہ ایسے ہی ہے جیسے کسی چور کو پکڑ کے آپ کوٹ رہے ہو تو جو کہہ رہے ہیں بات تو سنو یار 2 منٹ کے لیے بھائی کائنڈلی. وہ ڈائریکٹ یہ نہیں کہتا میں چور نہیں ہوں، کیونکہ ایسے تو کوئی مانے گا نہیں نا اس کو. کہہ رہے پھر پٹ کیوں رہا ہے تو چور نہیں ہے. کہہ رہے بات تو سنو یار. اس سے آدمی کا ذہن جاتا ہے شاید کوئی ڈیٹیل ہے اس کے پاس. تو وہ بڑے پوری نقل اتار کے سبق پڑھاتے تھے. فرعون نے کہا بھائی ایکچولی تو میں لگا رہا ہوں نا بھائی ذرا بات تو سنو یار. ابھی کیا ہے یار، ابھی ڈبو کیوں رہے ہو یوں کر کے؟ مجھے بات تو سنو نا یار. بندہ پہلے بات سنتا ہے کسی کی، اس کے بعد جو کر لینا جو دل میں آئے کر لینا، لیکن پہلے بات تو سنو. آتا ہی کوٹنا شروع کر دیا. کتنی ڈیٹیل سے تفصیل سے ایمان لا رہا ہے. اس تفصیل سے کوئی بھی ایمان میں نے نہیں کسی غیر مسلم کو دیکھا اتنی ڈیٹیل سے ایمان لا رہا ہو. ٹھیک ہے نا، کلمہ پڑھتا ہے مومن ہو گیا. ایک غوطہ لگا ہے اس کے تو اللہ کیا فرماتے ہیں؟ آل آنا، اب وقد عصیت قبل، اس سے پہلے نافرمانی کرتا رہے. نا اللہ کہتے ہیں عام لوگوں کو ایک سزا ملتی ہے جہنم کی آگ. تجھے کیا سزا ملیں گی؟ دنیا کی سزا بھی اور آخرت کی سزا بھی. آخرت کی سزا تو قرآن نے بیان کی، النار، آگ ہے، یعرضون علیہا غدوا وعشیا، جس پہ وہ صبح اور شام جلایا جاتا ہے. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ، یہ برزخ کا عذاب ہے جو ابھی بھی ہو رہا ہے فرعون کو. اور جس دن قیامت قائم ہوگی ہمیشہ کے لیے آگ میں داخل کر دیا جائے گا. اور دنیا کا عذاب کیا ہے؟ الْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ، لوگوں کی یادگاریں محفوظ ہوتی ہیں. لوگ کہتے ہیں یہ وہ شخص ہے جس نے یہ چیز ایجاد کی تھی، دیکھو یہ اس کی یادگار ہے. لوگ دیکھتے ہیں نا یہ فلاں کی ہے، یہ فلاں کی ہے. جیسے ابراہیم علیہ السلام کا اللہ نے تذکرہ، جب بھی نام آئے گا تو سلام بھیجیں گے لوگ. اللہ کہتے ہیں الیوم ننجیک ببدنک، میں تیرے جسم کو کیا کر لوں گا؟ محفوظ. لتکون لمن خلفک آیا، تاکہ تیرے بعد دنیا میں کوئی بھی خدا کے احکام سے تکبر کرنے والا پیدا ہو نا تو دنیا کہے کہ ایک شخص تھا جس کو ہسٹری نے بھلایا نہیں ہے، بلکہ اس کی باڈی کو بھی میوزیم میں محفوظ کیا ہوا ہے، تاکہ یہ ہسٹری صرف آسمانی کتابوں میں نہ رہے، ایک مشاہدے پر مبنی ایک تاریخی ثبوت ہو.
اب جب فرعون کی بات ہوتی ہے، کون؟ وہ جو مصر کے میوزیم میں رکھا ہوا، کہتے ہیں نا لوگ، تو اللہ کہتے ہیں تیرے جسم کو محفوظ کر لوں گا میں، تاکہ تو بعد والوں کے لیے عبرت کا نشان بن جائے۔ لیکن بھائی عبرت جیسے فرعون کو نہیں ہوئی، اور جن کو ہونی تھی، فرعون کی بیوی کو ہو گئی عبرت، جو اس عیاشی میں پلی ہے، محل میں، ایسی عبرت ہوئی کہ قتل ہو گئی، لیکن ایمان کو نہیں چھوڑا اس نے۔ تو آج بھی ایسا ہی ہے، جس کو ہونی ہوتی ہے اس کو فرعون کی لاشیں دیکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی، وہ چھوٹی چیزوں سے بھی ہو جاتی ہے۔ جس کو نہیں ہونی ہوتی ان کے دل ایسے پتھر بن جاتے ہیں، وہ دن رات اللہ کی نشانیاں دیکھیں، اس کے باوجود بھی ان کو عبرت نہیں ہوتی۔ تو وقت کافی زیادہ ہو گیا، میں اس کو یہیں ختم کرتا ہوں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں قرآن پر عمل کرنے کی، برائیوں سے بچنے کی اللہ توفیق عطا۔ آج خواتین کا سب سے بڑا جرم بے پردگی ہے۔ اس سوسائٹی میں بے حیائی پھیلانے کی سب سے بڑی ذمہ دار کون ہے؟ عورت۔ حج ہو رہے ہیں، عمرے ہو رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، پردہ نہیں ہو رہا عورت سے، پردہ ہی نہیں ہو رہا عورت سے۔ کزنوں سے پردہ نہیں ہو رہا، چچا زاد بھائی دیوروں سے پردہ نہیں ہے، بوائے فرینڈ تو ایسے کلچر ہے، ہر ایک سے فری۔ بھائی عورت پر اللہ نے جو سب سے بڑا حکم لاگو کیا ہے وہ کیا ہے؟ وہ پردہ کرے۔ لیکن وہی تکبر ہے، ہم نے ملانی تھوڑی بننا ہے، ہم نے ملانی تو ٹھیک ہے بھائی، ایک دن آپ کا بھی جنازہ قبر میں بولو اترے گا، تو دیکھتے ہیں پھر کیا ہوتا ہے وہاں پہ۔ قبر میں سب نے اترنا ہے۔ فرعون بھی پڑا ہوا ہے وہ میوزیم میں، جا کے آپ دیکھ لو اس کو، اس سے خیریت پوچھو، خیریت کا جواب نہیں دے گا، صحیح ہے نا؟ اس سے حال احوال پوچھو، جواب نہیں دے گا۔ اس سے پوچھو کیسے ڈوبے تھے، کوئی جواب نہیں ہے، بزبان حال بتا رہا ہوگا بھائی یہ فنٹر گیری دنیا کی ہے، جب پھٹے پہ لیٹا تو سب بولو نا ختم۔ تو اس پہ لیٹنے سے پہلے اگر ہدایت مل جاتی ہے تو ٹھیک ہے، لیٹنے کے بعد تو بھائی فرعون کو بھی مل گئی تھی، ہم سب کو مل جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی، عمل کی توفیق عطا فرمائے۔